अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सब्त 26 रजब अल-1444 हिजरी। आज हफ्ते का दिन है, फरवरी की 18 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह अंबिया आयत नंबर 48 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम वलक़द आतैना मूसा व हारून, और तहक़ीक़ हमने अता किया मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को अल फुरक़ाना, फुरक़ान यानी फ़र्क करने वाली किताब, व ज़ियाअन और रोशनी, व ज़िक्रन लिलमुत्तक़ीन और नसीहत मुत्तक़ियों के लिए यानी परहेज़गारों के लिए। अब यहाँ से अल्लाह ताला एक नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं कि तहक़ीक़ हमने मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को फुरक़ान अता फरमाया, यानी जो तौरात जो अता की गई थी उसको जो सो फुरक़ान के नाम से भी कहा जा रहा है, यानी फ़र्क करने वाली चीज़, हक़ व बातिल के बीच फ़र्क करने वाली चीज़। व ज़ियाअन और रोशनी, व ज़िक्रन और नसीहत मुत्तक़ीन लिलमुत्तक़ीन मुत्तक़ियों के लिए। तो यहाँ पर जो तौरात अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को अता की थी उसको फुरक़ान कहा गया। क़ुरआन को भी कहीं पर फुरक़ान के नाम से कहा गया, यानी फुरक़ान वो चीज़ जो फ़र्क करने वाली, हक़ व बातिल के बीच में फ़र्क करने वाली चीज़। तो यहाँ पर अल्लाह ताला जो तौरात अता किए थे उसको फुरक़ान के नाम से कह रहे हैं, और रोशनी और नसीहत उन लोगों के लिए जो मुत्तक़ी है। मुत्तक़ी कौन? जो अल्लाह से डरने वाला, जिसको हम परहेज़गार कहते हैं। अल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम, वो जो के डरते हैं अपने रब से, बिलग़ैबी बिन देखे, वहुम मिनस्साअती, और वो क़यामत से, सा कहते हैं क़यामत को, मुशफ़िक़ीन खौफ खाते रहते हैं। यानी मुत्तक़ी कौन है उसकी अल्लाह ताला यहाँ पर तशरीह कर रहे हैं। वो लोग जो कि अपने रब से डरते रहते हैं बिना देखे के, यानी अपने रब को देखा तो नहीं है लेकिन गैब में उसको बिन देखे ही उससे डरते हैं, और वो क़यामत की घड़ी से, क़यामत के बारे में बहुत ज़्यादा खौफ खाते रहते हैं। यानी मुत्तक़ियों की परहेज़ क्या कहते हैं कि सिफ़त अल्लाह ताला यहाँ पर बयान कर रहे हैं। वो जो अपने रब को बिन देखे उससे डरते हैं। और आज हम मुसलमानों का भी हाल यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम अल्लाह पर ईमान ले आए, लेकिन अल्लाह को हमने देखा तो नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी देखा नहीं है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपकी पूरी की पूरी फरमूदात जो कि हदीस के शक्ल में है वो मौजूद है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको अल्लाह का तारुफ करवाया, अल्लाह के बारे में जो बताया, तो हम अल्लाह को बिन देखे ही उस पर ईमान ले आते हैं और उससे डरते हैं कि कहीं हम उसकी नाफरमानी करेंगे तो अल्लाह ताला कहीं हमको पकड़ ना ले, कहीं हमको सजा ना दे, और जहन्नम और क़यामत जो बर्पा होने वाली है उस क़यामत से भी इंसान डरता है कि उस दिन हमारा क्या बनेगा। अल्लाह के सामने जब हम खड़े होंगे, क्या हमारे नामे आमल में कोई ऐसे नेकियां हैं जिसके वजह से हम उम्मीद कर सकते हैं, गुमान कर सकते हैं कि हम जन्नत में जाएंगे, या नहीं तो फिर हमारे नामे आमल में गुनाह ज़्यादा है, जिसके वजह से अगर अल्लाह ताला हिसाब लेने पर आ जाए, पकड़ करने पर आ जाए, तो फिर हमारी हलाकत और बर्बादी हो। तो मुत्तक़ियों का सिफत यही है कि वो हमेशा अल्लाह से डरते रहते हैं, और क़यामत की घड़ी से, क़यामत के में अल्लाह के सामने खड़े होने से डरते हैं। वहाज़ा ज़िक्रुम मुबारकुन, और ये नसीहत, ये ज़िक्र बाबरकत है, अंज़लनाहु, हमने इसे नाजिल किया है। अफ़अंतुम लहू, तो क्या तुम इसके लिए मुनकिर होते हो, इसके ऐसे एराज करते हो। यानी अब इस कुरान के बारे में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि और ये जिक्र, ये किताब जो है ये तो बहुत बाबरकत है, और इस जिसको हमने नाजिल किया है, तो क्या तुम इससे मुनकिर होते हो। यानी पहले मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने तौरात अता फरमाई, उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम को इंजील अता फरमाया, अब आखिरी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान अता फरमाया है, ये भी अल्लाह ही के तरफ से। यानी उन लोगों को ये दिखाना चाहते हैं कि जिस अल्लाह ने तौरात मूसा अलैहिस्सलाम को दी थी, उसी अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान अता फरमाया है। क्यों कि यहूदी तो मूसा अलैहिस्सलाम के तौरात को तो मानते थे, मूसा अलैहिस्सलाम के पास जो तौरात नाजिल हुई है उसको अल्लाह के तरफ से नाजिल होना मानते थे। तो उन्हीं को ये बताना मकसूद है कि जब तुम मानते हो
کہ جو سو یہ موسیٰ علیہ السلام کو جو کتاب دی گئی تھی وہ اللہ کے طرف سے ہے، تو پھر تم کو اس قرآن کو ماننے میں کیا تکلیف ہے جو کہ یہ بھی اسی اللہ کے طرف سے نازل کردہ ہے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا، اور تحقیق ہم نے عطا کیا ابراہیم علیہ السلام کو رشدہ، اس کی ہدایت، اس کی فہم یعنی سلیم فہمی، من قبل، اس سے پہلے، وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ، اور ہم تھے جاننے والے۔ اب یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اور تحقیق ہم نے ابراہیم کو رشد عطا فرمایا، ہدایت یعنی عقل سلیم جیسے کہتے ہیں، جو فہم کو، سمجھداری جس کو ہے وہ، من قبل، اس سے پہلے، اور ہم جو سو یہ جانتے تھے۔ اذ قال لأبیہ، جب اس نے کہا اپنے والد سے، وقومہ، اور اپنے قوم سے، ما ھذہ تماثیل، کیا ہے یہ مورتیاں، التی انتم لہا عاکفون، وہ جن کے لیے تم اعتکاف کر کے بیٹھے رہتے ہو، یعنی ان کے لیے تم ان کے سامنے جم کے بیٹھ جاتے ہو۔ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے ہدایت دیا، روشنی عطا فرمائی، علم عطا فرمایا، تو انہوں نے فوراً اپنے والد کو اور اپنی قوم کو جو سو خطاب کیا، یعنی انہوں نے کہا کہ اپنے والد سے اور اپنی قوم سے کہا یہ کیا مورتیاں ہیں، یہ کس یعنی کیسی یہ مورتیاں ہیں جس کے لیے تم جو سو اس کے سامنے جم کے بیٹھ جاتے ہو عبادت کے غرض سے، جیسے کہ آج کل لوگ مجاوری کرتے ہیں، درگاہوں پہ قبروں کے پاس جا کر بیٹھتے ہیں، تو ایسے ہی اس زمانے میں لوگ جو سو اپنی مورتی، جو جن بتوں کی عبادت کرتے تھے، ان کے سامنے جم کے بیٹھ جاتے تھے اور ان کے سامنے عبادت کے غرض سے وہاں پر بیٹھ جاتے تھے۔ اور عاکفون اعتکاف سے ہے، جیسے کہ انسان رمضان کے مہینے میں مسجدوں میں مرد لوگ جو سو اعتکاف بیٹھتے ہیں، مطلب کیا ہے کہ اللہ کی رضا کے خاطر، اللہ کی عبادت کی خاطر ایک جگہ پر مسجد کے اندر جم کے بیٹھ جانا، ایک سو ہو کے بیٹھ جانا، دنیا داری سے، دنیا کے تمام کاموں سے الگ تھلگ ہو کے اللہ کی عبادت کے خاطر اپنے آپ کو خاص کر کے بیٹھ جانا، اس کو اعتکاف کہا جاتا۔ تو وہی الفاظ یہاں پر استعمال کیے جا رہے ہیں، یعنی اسی طریقے سے عبادت کے لیے جیسے انسان اعتکاف میں بیٹھتا ہے، اسی طریقے سے وہ اپنے بتوں کے پاس، بتوں کی جو وہاں پر جو ان کی عبادت گاہیں ہوتی تھی وہاں پر ٹک کے بیٹھ جایا کرتے تھے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے اور اپنے والد سے پوچھا کہ یہ کیسی مورتیاں ہیں، یہ کیا مورتیاں ہیں، یا کیا بتیں ہیں جن کے پاس تم ایسے جم کے بیٹھتے ہو۔ اور اب اس سے کیا پتا چلا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے رشد دیا، ہدایت دیا، تو سب سے پہلے، کیونکہ ان کے والد، اور یہی اس سے سبق کیا ملتا ہے، جب ہم دین کی تبلیغ کریں گے تو سب سے پہلے اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے سب سے قریب اور اقرب جو قریب رشتہ دار ہیں ان سے شروع کریں گے، نہ یہ کہ دوسرے محلے میں، دوسرے شہر میں، دوسرے گاؤں میں جا کر، جیسے کہ آج افسوس کی بات ہے کچھ لوگ تبلیغ کے نام سے نکلتے ہیں، 3 دن کے لیے، 40 دن کے لیے نکلتے ہیں، اور حال کیا ہے، خود ان کے گھروں کے اندر دین نہیں ہے، ان کی بیوی بچے جو سے نمازی نہیں ہیں، لیکن بیچارے جائیں گے دوسرے گاؤں میں، دوسرے شہر میں، یہاں تک کہ دوسرے ملکوں میں جا رہے ہیں اور جا کر وہاں پر تبلیغ کر رہے ہیں۔ یہ تبلیغ ٹھیک ہے، وہ اس وقت میں ہوگی جب اپنے گھر کے اندر، اپنے رشتہ داروں کے اندر سب جگہ ہو گیا، تب جا کے ہوگا۔ تو سب سے پہلے افضلیت کیا ہے، اپنے قریبی رشتہ داروں کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے جب تبلیغ کا حکم دیا، کہا کہ انذر عشیرتک الاقربین، آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے۔ تو یہاں پر بھی ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے والد کو نصیحت کی، اور وہ کیوں کہ ان کے والد جو سب بت بناتے تھے، بتوں کو بیچتے تھے اور بتوں کی عبادت کرتے تھے، اور ان کی تمام قوم بھی جو سو بتوں کی عبادت کرتی تھی۔ تو سب سے پہلے انہوں نے اپنی والد اور اپنے قوم کو مخاطب کر کے اور ان کو کہا کہ یہ کیا ہے، یہ مورتیاں اور یہ بت جن کے لیے تم اعتکاف کے طور پر جم کے بیٹھ کے ان کی عبادت کرتے ہو۔ قالو، انہوں نے کہا، وجدنا، ہم نے پایا، آباءنا، اپنے باپ دادا کو، لہا عابدین، اس کی عبادت کرتے ہوئے، اس کو پوجتے ہوئے۔ دیکھیں قوم سے جب انہوں نے پوچھا تو قوم نے کیا جواب دیا، ہم نے تو اپنے باپ دادا کو اسی طرح سے ان کی عبادت کرتے ہوئے پایا۔ مطلب کیا ہے کہ ہمارے پاس دلیل وغیرہ ہے نہیں ہے، کچھ مطلب نہیں، ہمارے باپ دادا کو کیونکہ ہم نے دیکھا کہ وہ بھی اسی طریقے سے کرتے تھے، انہی بتوں کی عبادت کرتے تھے، تو ہم بھی ان کے پیچھے چل پڑے، یعنی بنا دلیل کے، بنا سوچے سمجھے کے، ہم کو جو اپنے باپ دادا سے جو طریقہ ملا اس کے پیچھے ہم لگ گئے۔ تو یہاں پر دیکھیں، یہ ذرا ٹھہر کے ایک ایک آیت کو پڑھیں
اور اپنے اوپر ذرا لگا کے دیکھیں کہ آج کا مسلمان کیا اس طریقے سے کرتا ہے. یعنی اب یہ کون لوگ ہیں؟ مشرک لوگ ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے والد اور ان کی قوم جو کہ بتوں کی پوجا کرتی تھی، ان سے جب پوچھا گیا کہ تم یہ سب کیوں کرتے ہو، تو ان کے پاس کوئی دلیل نہیں تھا کہ ہمارے فلاں کتاب میں تو یہ تھا، ہم کو فلاں رسول نے یہ کہا تھا، اس کی عبادت کرنے کو کہا تھا. نہیں، ان کے پاس ایسی کوئی دلیل نہیں تھی. دلیل کیا تھی؟ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسے ہی پایا، ان لوگ یہی کرتے تھے، لہٰذا ہم بھی ان کے پیچھے دیکھا دیکھی یہی کر دیے. تو آج کا مسلمان کے اوپر بھی، اور آج اکثریت جو مسلمانوں کی ہے ان کے اوپر بھی جب روشنی ڈالی جائے یا ان سے پوچھا جائے تو ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی اور دلیل ہوتی ہے یا کوئی اور جواب ہوتا؟ بالکل نہیں. ہو بہو وہی جواب ہوتا ہے. جب ان سے پوچھا جاتا ہے آج کے دن، ابھی ہم جو اپنے ملک کے اندر ذرا اطراف میں اپنے محلوں میں دیکھیں کہ آج مسلمان پتہ نہیں کون سے پہاڑوں کے نیچے سے یا کون سے جنگلوں سے نکل آئے ہیں. آج ایسے لگتا کہ یہ پورے مسلمان کہاں تھے، سال بھر کدھر ہوتے تھے، کبھی تو نظر نہیں آتے تھے، یہاں تک کہ جمعہ میں بھی نظر نہیں آتے تھے. اچانک آج کہاں سے، جیسے کہا جاتا نا کہ وہ کوئی پتھر اٹھائے تو چونٹیوں کے جو سو اتنے سارے گپے گپے نکلتے، اس طریقے سے گلی گلی سے گھر گھر سے مسلمان نہا دھو کر ٹوپیاں پہن کر بالکل سرمے لگا کر عطر لگا کر دھن دھناتن جو سو مسجدوں کی طرف دوڑ رہے ہیں. تو پتا چلتا کہ آخر یہ کہاں تھے، اتنے دن کہاں تھے؟ کیا ان کے لیے مسجد کو جانا ہر دن 5 وقت فرض نہیں تھا؟ کیا ان کو جمعہ کے دن نماز کو جانا فرض نہیں تھا؟ کیا آج اچانک یہ کہاں سے نکل آئے؟ تو آج کے دن لوگ جو پوری جوش و خروش کے ساتھ مسجدوں کو جا رہے ہیں اور عبادت کی غرض سے جا رہے ہیں، خوشی خوشی جا رہے ہیں، ان سے جب پوچھا جائے گا، ان سے ذرا ہم پوچھیں گے بھئی آج کیا وجہ ہے، آج ایسی کون سی خاص وجہ ہے جس کے وجہ سے آپ لوگ مسجد کو جا رہے ہیں؟ تو ان کے پاس بھی یہی جواب ہوگا. وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے آج تو شب معراج ہے. کہیں گے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ کیسے مسلمان ہیں؟ بولے آج تو بولے شب معراج ہے. اچھا بھائی ٹھیک ہے، شب معراج ہے، تو اس کے بارے میں کہیں قرآن میں اس کا ذکر آیا ہے کہ شب معراج کے دن منانا ہے، اس دن راتوں میں جا کر جو نمازیں پڑھنا ہے، خاص عبادتیں کرنا ہے، اس کے دوسرے دن روزہ رکھنا ہے؟ کہیں قرآن میں اس کا ذکر ہے یا کہیں پر حدیث میں کس کا ذکر ہے؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے؟ کیا صحابہ اکرام نے ایسا کیا؟ تو اب وہ بیچاروں کو کچھ پتہ نہیں ہے. اس کا جواب یہی ہوگا بھائی ہم اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے ہوئے دیکھے ہیں، ہم یہی کریں گے. ہم کو کچھ پتہ نہیں ہے، دلیل ہے نہیں ہے، اس سے ہم کو غرض نہیں ہے. ہم نے اپنے باپ دادا کو، اپنے بڑوں کو ایسا ہی کرتے ہوئے دیکھا ہے، لہٰذا ہم ان کا دیکھا دیکھی ہم بھی وہی کام کرتے ہیں. تو وہی معاملہ ہوا جو ابراہیم علیہ السلام کی قوم سے جب ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا تو ان کے پاس بھی کوئی دلیل نہیں تھی سوائے اس کے کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو یہی کچھ کرتے ہوئے دیکھا. اگر باپ دادا کا طریقے پہ چل کر کوئی جنت میں جا سکتا تھا تو پھر ابراہیم علیہ السلام تو بالکل اپنے والد کو ہرگز منع کرنے کا حکم نہیں تھا، بلکہ معاملہ کہاں تک آ گیا؟ جب ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو منع کرتے رہے تو ان کے والد نے جو سو ابراہیم علیہ السلام کو دھمکی دیا، کہا کہ اے ابراہیم اگر تم ہمارے بتوں کو، ہمارے جو معبودوں کو برا بھلا کہنے سے باز نہیں آؤ گے تو یا تو ہم تمہیں سنسار کر دیں گے، یعنی پتھرے مار مار کر ختم کر دیں گے، یا تم کو ہم شہر بدر کر دیں گے. اس وقت میں ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو کہا میں تم کو سلام کرتا ہوں، تم کو اور تمہاری قوم کو، اور وہاں سے نکل کے گھر کو چھوڑ کے چلے گئے. دیکھیں اگر باپ دادا کا طریقے پہ چل کر جنت میں جا سکتے تھے، باپ دادا نے جو کچھ کیا اس کو کر کے انسان کامیاب ہو سکتا تھا، تو پھر ابراہیم علیہ السلام ہرگز اپنے والد کو کہہ کر، اپنے والد کی ڈانٹ سن کر گھر چھوڑ کے نہیں جاتے. اسی طریقے سے جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سو جب لوگوں کے سامنے کہا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ تمہارے لیے کوئی معبود نہیں ہے، تو وہاں پر ان کا چچا جو ہے اس نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائے، کیا آپ نے ہمیں اس لیے بلایا کہ تمام خداؤں کو چھوڑ کر ہم ایک خدا کی عبادت کریں؟ یہ نہیں ہو سکتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رشتہ داروں کو اپنا دشمن بنا لیا. ان کا سگا چچا جو ہے ان کے جان کا دشمن ہو گیا، ان کے خاندان والے ان کے دشمن ہو گئے. تو پتا چلا کہ اگر وہ باپ دادا کے طریقے پہ چلتے ہوئے جنت میں جا سکتے تھے تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو سو ان کو چھوڑ دیے ہوتے، وہ لوگ بھی جو سو اپنی منمانی کرتے اور سب کچھ کرتے ہوئے جنت میں چلے جاتے. تو پتا کیا چلا کہ باپ دادا کا طریقہ حجت نہیں ہے، حجت وہی ہے جو قرآن و حدیث میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، صحابہ اکرام کا طریقہ ہے. اگر بکریوں کے ریوڑ کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اگر ایک بکری جو سو آگے جا کر کسی کھڈے میں گر گئی تو پیچھے کے جو بکریاں ہیں وہ اس سے سبق نہیں حاصل کر
करती हैं, वो दूसरी भी जाएगी, उसके पीछे तीसरी भी जाएगी, पूरे के पूरी बकरियां जाकर वो खड्डे में गिर जाती हैं। लेकिन अल्लाह ने हमको अक्ल दिया है, हमको समझ दिया है, हम तो अपने बाप दादा के तरीके पे अंधे बन के तो नहीं चल सकते, और हकीकत में नहीं चलते भी हैं। दुनिया के मामले में अगर हमारे बाप दादा तब जाहिल थे, घामड़ थे, वो धोती पहनते थे और साइकिल चलाते थे, अनपढ़ थे, तो क्या आज हमारी उनकी औलाद जो सो सब अनपढ़ और अंगूठा छाप है? नहीं। माँ बाप जो सो अंगूठा छापते होंगे, आज बच्चे जो सो इंजीनियरिंग और मेडिकल डॉक्टर और क्या कुछ नहीं बन जाते हैं। माँ बाप जो सो, हमारे बाप दादा जो सो साइकिल तक नहीं चला सकते थे, आज इंसान जो सो 2 व्हीलर और 4 व्हीलर चलाना चाहता है। हमारे बाप दादा को जो सो मोबाइल फोन के बारे में कुछ पता भी नहीं था, आज का छोटा छोटा बच्चा जो है मोबाइल फोन चलाता है और सीखता है और उसको इस्तेमाल करता है। तो दुनिया के मामले में तो हमने ये नहीं कहा कि हमारे बाप दादा तो बिल्कुल जाहिल थे, अनपढ़ थे, वो तो पढ़े लिखे नहीं थे, उनको तो मोबाइल फोन इस्तेमाल करने नहीं आता था, हम कैसे इस्तेमाल करेंगे? क्या हमारे बाप दादा को व्हाट्सएप, फेसबुक और इंस्टाग्राम वगैरह इस्तेमाल करना आता था? नहीं आता था। फिर हम क्यों सीख गए? क्योंकि दुनिया में इसके फायदे हैं, इससे हमको दिल लगता है, इसमें तो हमको दुनिया के फायदे हैं। हमने बाप दादा को पीछे छोड़ दिया और अपने आप को नए टेक्नोलॉजी के साथ आरास्ता कर लिया और सब कुछ सीख लिया। नहीं सीखा तो सिर्फ दीन नहीं सीखा, दीन की तवज्जो नहीं किया, दीन के बारे में कह दिया कि हमारे बाप दादा जो करते आए, जो कुछ हमने उनसे सीखा है, बस उसी के पीछे चलेंगे। मतलब क्या है कि दीन की हमारे पास कोई अहमियत ही नहीं है। अंदाजा कर लें, अगर कोई हमारे माँ बाप, हमारे बाप दादा जो सो व्हाट्सएप और ये मोबाइल फोन वगैरह इस्तेमाल नहीं करते थे, ना उनको करना आता था, लेकिन हम चूंकि हमारे सामने ये चीजें आ गई, हमको उसके फायदे महसूस हो गए, पता चल गया, तो हमने एड़ी चोटी का जोर लगाकर उसको सीख लिए। भले आज कितने ही लोग होंगे जो अनपढ़ है, उनको पढ़ना लिखना नहीं आता है, लेकिन उसको व्हाट्सएप, मोबाइल फोन इस्तेमाल करने आता है। क्यों? कि उसने उसके फायदे जान लिया, उसकी जरूरत को समझ लिया, उसकी अहमियत को समझ लिया और उसको चलाना सीख लिया। पढ़ना लिखना नहीं आता है, लेकिन बहरहाल वो इशारों से और इससे देखकर सीख लिया और उसको बाज़ाफ्ता इस्तेमाल करता है। और तो पता क्या चला कि उस चीज की अहमियत है हमारे पास, तो हमने उसको सीख लिया। हमने ये नहीं कहा कि हमारे बाप दादा तो ये सब नहीं करते थे, हम कैसे करेंगे, लेकिन उसमें फायदा नजर आया तो सीख लिया। लेकिन दीन के मामले में हमको समझ सीखने की अहमियत नहीं है, हम उसको तवज्जो देते नहीं। हम समझते हैं कि भैया दीन का मामला क्या है, बस थोड़े से रस्म रिवाजें हैं, कभी वो शब मेराज आया, शब मेराज मना लो, अगले महीने में 15 शाबान को जो सो शब बारात मना लो, फिर उसके बाद में थोड़े बहुत रोजे रखे तो रखे, नहीं तो कुछ चलता है। और फिर हम दरगाहों पे, खबरों पे जाते तो हैं, वहां पर जाके नजराने तो चढ़ाते हैं, अपने बड़ों को जो सो हम नजराने पेश करते हैं, मुर्शदों को और हमारे बड़ों को, तो उनके जरिए से हम बख्शाए जाएंगे, हम जन्नत में चले जाएंगे, वो आगे देखा जाएगा। तो दीन और आखिरत के बारे में हमारे पास अहमियत ही नहीं है, इतनी भी अहमियत नहीं है जितनी हम दुनिया की चीजों के बारे में करते हैं। अच्छी बात है। और मौलवी साहब ने जो कुछ कह दिया, मौलवी साहब आपको जो जन्नतों के सर्टिफिकेट लिख के दे रहे हैं, आप उनको यकीन मान लिया। कितने ही लोग हैं, जितने लोग अंधे बन के जो उनके घरों में उनके कोई वफात पाता है, तो दौड़ दौड़ कर अपने मुर्शद के पास जाते हैं, और मुर्शद लोग जो जन्नत का सर्टिफिकेट लिख के दे रहे हैं और कहते हैं ये मुर्दे के जिस्म के ऊपर कफन के अंदर रख दो, वो जन्नत में चला जाएगा। किसी को कुछ कर रहे हैं, किसी को कुछ कर रहे हैं, कह रहे हैं कि जो ये तुम हमारे को पैसे दे दो, हम तुम्हारी जो मुर्दे को कुरान पढ़ के बख्श देंगे। ये पूरा का पूरा आउटसोर्सिंग का मामला जो है, हमने यही समझा कि जो सो दुनियादारी, दीन, हम तो दुनियादार इंसान है, दुनियादारी में हम लगे हुए रहते हैं, हमारे को दीन से क्या मकसद है। जब भी जरूरत पड़ेगी, कोई मर गया तो मौलवी साहब को कुछ पैसे दे दो, मौलवी साहब कुरान पढ़ के बख्श देंगे, और कुछ है इसी तरीके से हर चीज को हमने ये समझा, पैसों में तोल लिया। और मौलवी लोगों ने भी देखा कि ये जाहिल कौम है, ये जाहिल, तो इनको कैसे बेवकूफ बना के इनसे कैसा पैसा वसूल करें, तो मौलवियों ने फिर सिस्टम शुरू कर दिया। तो अगर इतना आसान होता, अपने बाप दादा के तरीके पर चलकर हम जन्नत में जा सकते, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सो अपने खानदान वालों से दुश्मनी नहीं मोल लेते, उनके खानदान, अपने सगे लोग जो सो उनके दुश्मन बन गए, फिर उनसे जैसे जंगें लड़ी गई है, फिर उनके खिलाफ क्या क्या नहीं किया गया, और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी तकलीफें दी गई। उसके बाद अब मजबूर होकर हिजरत करके जो सो मदीना जाना पड़ा, सहाबा इकराम को मक्का छोड़कर मदीना जाना पड़ा। ये सब किस लिए? कि बाप दादा के तरीके पे नहीं, जो अल्लाह के तरफ से जो हुक्म आया है उसको
استعمال کر اس کے اوپر چلنا ہے. اور اللہ کے طرف سے جو حکم آیا تھا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، کہہ دو لا الہ الا اللہ تم کامیاب ہو جاؤ گے، ایک اللہ کی عبادت کرو اس کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں ہے. تو لوگ پچک جاتے تھے اور وہ بھاگ جاتے تھے، وہ کہتے تھے کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے، ہماری جو 360 بت ہے ہم تو ان کی بھی عبادت کریں گے، اللہ کی بھی عبادت کریں گے، ان کی بھی عبادت کریں گے، کیونکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو یہی کچھ کرتے دیکھا تھا. تو اس زمانے کے لوگ باپ دادا کے طریقے پہ چلتے تھے. تو ان لوگوں کو کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ ٹھیک ہے تمہارے باپ دادا کے طریقے پہ تم چلتے تھے تو تم کامیاب ہو گئے، چلے جاؤ جنت میں، نہیں، بلکہ ان کو کہا گیا، ان کو سمجھایا گیا، اور جب وہ نہیں سمجھے تو ان کے خلاف جنگیں بھی کی گئی ہے. تو آج کا مسلمان بھی جو یہ صرف بہانے کرتا ہے، اس کو جا کے پوچھو کہ شب معراج کیوں منانا ہے، کوئی دلیل نہیں ہے سوائے اس کے کہ باپ دادا کا طریقہ ہے. شب برات کیوں منانی ہے، کوئی دلیل نہیں ہے سوائے یہ کہ ہم نے اپنے باپ دادا کے طریقے کو دیکھا ہے. شعبان میں مردوں کی عید کے نام سے ہم جو سو کیا کیا کچھ کرتے ہیں، اس میں کسی کے پاس کوئی دلیل ہے نہیں، بس ہم نے اپنے باپ دادا کو دیکھا، ہمارے بڑے ایسے ہی کرتے تھے، ہم یہی کرتے. ابھی کچھ دن پہلے جو سو کئی لوگوں نے رجب کے کنڈے کیے ہیں، ان سے پوچھے کہ یہ کیوں کرنا ہے، تو وہ جھوٹی سچی کہاں سے پتہ نہیں کہانیاں بنا کے لایا ہے کہ فلاں یہ تو جو سو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کے جو سو نام کی فاتحہ ہے اور پتہ نہیں کیا کچھ ہے. تو یہ سارے کے سارے جھوٹے باتیں بنا کسی یہ کہ باپ دادا کا طریقہ دیکھتے ہوئے آئے، چلتے گئے، اور پتہ چلا کہ دین میں اس کا کوئی مقام نہیں ہے، بلکہ دین کے اندر یہ ساری کی ساری چیزیں بدعت ہے. اور بدعت کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی چیز ہے. اب مرضی ہے، جو چاہے شب معراج منانا چاہتے، شب معراج منانا چاہتے مناؤ، اور اس کے بعد جان لو کہ یہ بدعت ہے. اپنے باپ دادا کا طریقہ سمجھ کے جا کے منانا چاہتے ہو مناؤ، اور خوش فہمی میں ہے انسان کہ میں تو نیک کام کر کے آیا ہوں، چلو سال بھر تو میں نمازیں نہیں پڑھتا تھا، آج قضائے عمری پڑھ لوں گا، آج جا کر میں دیندار بن جاؤں گا. پتہ چلا کہ قضائے عمری قبول ہونا تو دور، اس کے اس عمل کے وجہ سے وہ جہنم میں جا سکتا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. سب گمراہی، ہر نئی بدعت جو سو گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی چیز ہے. اب ہمارے ملکوں میں لوگ کہتے ہیں کہ اتنے سارے لوگ تو کر رہے ہیں، کیا یہ سب بے وقوف ہے، سب غلط ہے؟ تو سب کا معاملہ ان کے ساتھ ہے، ہمارا معاملہ ہمارے ساتھ ہے. کیا ہم اپنے باپ دادا کے طریقے پر چل کر، اگر وہ غلط تھے، آج کے برے مولوی لوگ غلطی سے غلط کام کو رواج دے رہے ہیں، چل رہے ہیں، اور وہ جہنم میں جائیں گے، تو کیا ہم ان کے پیچھے وہی گائے بھیڑ بکری کی طرح ان کے پیچھے جا کر جہنم میں جانا چاہیں گے؟ ہم تو نہیں جانا چاہیں گے. اگر کسی کو جانا ہے تو اپنی مرضی سے کرے، اپنی خود جو سو ذمہ داری کے اوپر وہ کام کر لے. خالہ، اس نے کہا لقد کنتم، تحقیق تم ہو، انتم و آباؤکم، تم اور تمہارے باپ دادا، فی ضلال مبین، کھلی ہوئی گمراہی میں. دیکھیں ابراہیم علیہ السلام نے جب ان کے والد ان کے لوگوں سے پوچھا کہ یہ کیا ہے، تو انہوں نے جب جواب دیا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طریقے سے ان کی عبادت کرتے ہوئے پایا، تو اس کے جواب میں ابراہیم علیہ السلام نے کہا تحقیق تم اور تمہارے باپ دادا جو تھے وہ سب کھلی گمراہی میں تھے. دیکھیں ابراہیم علیہ السلام نے سرٹیفائی کر دیا کہ اپنے باپ دادا کے طریقے پہ جو تم کہہ رہے ہو کہ ان لوگ ہمارے مورتیوں کی اور بتوں کی پوجا کرتے تھے، تو تم بھی کر رہے ہو، تو یاد رکھو کہ تم اور تمہارے باپ دادا سب گمراہی میں تھے. اور اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن میں ان کی بات کو نقل کر دیا. آج اگر ہم کسی کو ہم بول دیں کہ بھائی تمہارے باپ دادا کا طریقہ گمراہی کا تھا، وہ غلط تھے، تو لوگ لڑنے بھیڑنے کو آ جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اچھا بولے تم کو پتا چلا، اس سے پہلے کسی کو نہیں پتا تھا، تم ہی کو قرآن پتا ہے، دوسروں کو نہیں پتا ہے. اگر ہے تو لے آؤ. اللہ تعالیٰ قرآن میں بار بار کہہ رہا ہے قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، لے آؤ اپنی دلیلیں اگر تم سچے ہیں. تو اگر کسی کے پاس شب معراج منانے کی دلیل ہے تو وہ لے آئے اور سمجھائے اور ہم کو بھی بتائے، اور اگر حقیقت میں صحیح دلیل ہے تو ہم بھی منانا شروع کر دیں گے. کون چاہتا ہے کہ جو سو نیکی کے کام سے کسی کو روکے؟ ہرگز نہیں. بدعات سے، گمراہی سے روکنا ہمارے لیے ضروری ہے. کسی کو نیکی سے روکیں گے تو پھر وہ انسان سے بدبخت کون ہوگا؟ لیکن بظاہر نیکی سمجھ کر، نیکی سمجھا کر ہم کو کرانے والا کام در حقیقت میں گمراہی ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی چیز ہے. تو کیا ہم نیکی سمجھ کر وہ عمل کر رہے ہیں اور حقیقت میں اسے جہنم میں جانے والے ہوں؟ تو کیا اس سے بچانا اور اس سے بچنا ہمارے لیے ضروری نہیں ہے؟
ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ خود ہم بھی بچیں اور اپنے رشتہ داروں کو, اپنے دوست احباب کو جو نادانی میں جو اپنے باپ دادا کے طریقے کے پیچھے چل رہے ہیں ان کو پکڑ پکڑ کر جھنجھوڑ کر کہیں گے کہ اللہ کے بندو باز آ جاؤ, اللہ کے بندے باز آ جاؤ, کیونکہ یہ جو سو گمراہی ہے بظاہر تو آپ کو لگ رہا ہے کہ دینداری ہے, لیکن یہ حقیقت میں دینداری نہیں ہے. اگر یہ دینداری ہوتی تو سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کو عمل کر کے دکھائے ہوتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ اکرام بھی 100 سال تک, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد 100 سال تک صحابہ اکرام کا دور ہے. یہ 100 سال میں کسی ایک صحابی سے بھی بتاؤ, ارے اتنا بھی کیوں, ہم اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں, ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پیچھے چلنے والے کہتے ہیں, کوئی تو دلیل ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ثابت کر دے, کوئی تو فقہ حنفیہ سے ثابت کرے کہ فقہ حنفیہ میں شب معراج کی فضیلت بیان کی گئی ہو, شب معراج کے دن کیا کچھ عبادتیں کرنا بیان کیا گیا ہو. کہیں پر بھی نہیں ہے. یہ صرف ہمارے مولویوں کی جو سو بنی بنائی چیزیں ہیں, تاکہ ہم سال میں ایک بار ہی صحیح مولویوں کی عزت بڑھے, مولویوں کو کھانے پینے کا ذریعہ بن جائے, ان کے نذرانے ملنے کا چانس مل جائے. تو انہوں نے سارا کا سارا کھیل بنا دیا. اور شیطان بھی جو سو چونکہ ہے انسان کا دشمن, اس نے جو سو ان تمام چیزوں کو بہت خوبصورت کر کے دکھا دیا. اب ساری دنیا اس میں لگی ہے, خوش ہو رہے ہیں کہ ہم بہت بڑا دین کا کام کر رہے ہیں. در حقیقت میں اس میں شیطان کو خوش کیا جا رہا ہے اور اللہ کو ناراض کیا جائے. قالوا, وہ بولے, اجیتنا, کیا تو ہم آیا ہے ہمارے پاس, بالحق, حق کے ساتھ, ام انت من اللاعبین, یا تم ہو کھیل کود کرنے والے, یعنی ایسے ہی ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہو. یعنی جب ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم کو ڈرائے اور ان کو سمجھایا کہ جو تم یہ کر رہے ہو یہ غلط کام ہے, اور تم اور تمہارے خاندان والے, تمہارے بڑے سب گمراہی میں تھے, تو سامنے سے قوم کے لوگوں نے پوچھا کہ کیا تم کوئی دلیل لے کر آئے ہو, ہم کو جو منع کر رہے ہو اس پر تمہارے پاس کوئی دلیل وغیرہ بھی ہے, کوئی حق ہے تمہارے پاس, یا پھر ہمارے ساتھ تم مذاق کر رہے ہو. قالا, اس نے کہا, ابراہیم علیہ السلام نے کہا, بل ربکم, بلکہ تمہارا رب, رب السماوات والارض, رب آسمان و زمین کا, الذی فطرہن, جس نے ان تمام کو پیدا کیا, وانا علی ذالکم, اور میں اس بات پر من الشاہدین, گواہوں میں سے ہوں. دیکھیں, جب قوم نے آگے سے پوچھا کہ کیا تم ہمارے ساتھ کوئی مذاق تو نہیں کر رہے ہو, یا تمہارے پاس کوئی دلیل وغیرہ بھی ہے, تو آگے سے ابراہیم علیہ السلام نے کہا, بلکہ تمہارا رب تو وہ رب ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے, اور اس بات پر میں دلیل ہوں, میں گواہ ہوں, یہ جو میں کہہ رہا ہوں اس پر میں گواہ ہوں. یعنی اتنی صاف بات کہہ دیا کہ یہ جو مورتیاں اور بتوں کی تم عبادت کرتے بیٹھے ہو, یہ در حقیقت میں تمہارے رب نہیں ہو سکتے, وہ تمہارا کوئی فائدہ نقصان نہیں کر سکتے, بلکہ تمہارا حقیقی رب تو وہ ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, اور اس بات پر میں گواہ ہوں. وَتَاللَّهِ, اور اللہ کی قسم, لَأَكِيدَنَّ, ضرور بضرور میں ایک چال چلوں گا, اسنامکم, تمہارے بتوں کے ساتھ, بعد ان تولوا مدبرین, اس کے بعد کہ تم پیٹ پھیر کے چلے جاؤ گے. اب دیکھیں, ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو جتنا سمجھانا تھا سمجھا دیا. اس کے بعد آگے کہا کہ اللہ کی قسم, میں تمہارے یہ جو بت ہے ان کے ساتھ ایک چال چلوں گا, اس کے بعد کہ تم لوگ جب اس کو, یعنی یہاں سے تم ہٹ کے چلے جاؤ گے. حالانکہ وہ مجاوری کرتے ہوئے وہاں پر بیٹھے رہتے تھے ان کے پاس, تو ایک وقت تو کبھی نہ کبھی ایسا وقت آتا تھا جبکہ وہ وہاں سے اٹھ کے چلے جاتے تھے. اور خاص طور پہ جیسے کہ تفسیر وغیرہ میں آتا ہے کہ ان لوگوں کا ایک میلے ٹھیلے کا دن ہوا کرتا تھا, جس کو نوروز یا کچھ اس طریقے سے, جو سال میں ایک عبادت, ایک ان کے کھیل کود کا اور دوسرے اس کا کام کا ہوتا تھا. تو وہاں پر پوری کی پوری قوم جو سو اس میں جاتی تھی. بلکہ دوسری جگہ پر اس کی وضاحت بھی ہے, جب قوم کے لوگ جو سو جانے لگے اس شاید میلے ٹھیلے میں اور وہاں پر, تو ان لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی دعوت دیا کہ تم بھی چلو. تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک بہانہ کر لیا کہ میری طبیعت خراب ہے, اور وہ پیچھے رہ گئے. تو یہاں پر جو ابراہیم علیہ السلام نے کہا نا, اسی منشے اور مشن کے لیے کہ میں ایک چال چلوں گا تمہارے بتوں کے ساتھ, اس کے بعد کہ تم جب پیٹ پھیر کے چلے جاؤ گے, تو جب پیٹ پھیر کر وہ قوم جو سو اپنے دوسرے کسی کام میں, کھیل کود میں, اور جو ان کا سالانہ کوئی تہوار ہوتا تھا اس میں گاؤں سے باہر چلے گئے, تو وہاں پر ابراہیم علیہ السلام نے اپنا کام کیا. وہ کیا ہے, فَجَعَلَهُمْ جُزَزًا, پس انہوں نے کر دیا ان کو ٹکڑے ٹکڑے, اِلَّا كَبِيرًا, سوائے
बड़े के लिए, कबीरन लहुम, उनमें से जो बड़ा था उसको छोड़ दिया, लअल्लहुम इलैहि यरजिऊन, ताकि वो उसके तरफ रुजू करें। मतलब क्या है, यहाँ पर तो अल्लाह ने मुख्तसर तौर पे कह दिया कि उन्होंने उन तमाम बुतों को टुकड़े टुकड़े कर दिया, सिवाय उनमें से बड़े को छोड़ दिया, और ताकि वो उसके तरफ रुजू करे। तो दूसरी जगह पर उसकी और वजाहत की गई है, वो इस तरीके से कि जब पूरी की पूरी कौम के लोग जो सो अपने गांव से बाहर चले गए, तो वहां पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो सो एक हथौड़ा लिया और तमाम के तमाम बुतों को तोड़ फोड़ कर दिया। उसके बाद जो बड़ा बुत था उसके हाथ में हथौड़े को रख दिया और उसको छोड़ दिया। तो वही बात को यहाँ पर अल्लाह ताला मुख्तसर कह रहे हैं कि उन्होंने उन तमाम बुतों को टुकड़े टुकड़े कर दिया, और उनमें सिवाय बड़े के, और उस ताकि वो उसके तरफ लौट आए। खालू, वो कहने लगे, मन फ़अला हाज़ा, किसने किया ये, बिआलिहतिना, हमारे माबूदों के साथ, इन्नहु लमिनज़ ज़ालिमीन, बेशक वो तो जो सो जालिमों में से है। जब कौम वापस पलट के आई, अपना मेला ठेले का काम हो गया, दूसरे दिन जब वो वापस आए तो उन लोगों ने देखा कि सारे के सारे बुत टूटे फूटे हैं। तो उस वक्त में उन लोगों ने कहा कि किसने किया ये हमारे बुतों के साथ, हमारे इलाहा बिआलिहतिना, हमारे माबूदों के साथ। देखो, वो बुतों को अपना माबूद समझते थे, तो उन्होंने कहा कि किसने किया हमारे माबूदों के साथ इस तरीके का मामला, यकीनन वो तो जालिमों में से है। खालू, उन्होंने कहा, समेना फतन, हमने सुना है एक नौजवान को, यस्कुरुहुम, वो उनका जिक्र करता था, युखालु लहू इब्राहिम, उसको, उसका नाम इब्राहिम है, यानी उसको इब्राहिम कहते हैं। अब हुआ क्या कि कौम के लोगों में से जो सो जब वो लोग वापस आए तो देखा कि सारे के सारे बुत टूटे फूटे हैं, तो आपस में पूछने लगे कि किसने ये काम किया, और जिसने भी किया वो बहुत बड़ा जालिम है। तो कुछ लोग उसमें से कहा कि हमने एक नौजवान को सुना था, वो इनके बारे में बुरा भला कहते हुए, यानी जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम लोगों के सामने मना करते थे कि ये बुत बेकार है, वो है, तो उन लोगों में से कुछ लोगों ने गवाही दिया कि हमने एक नौजवान को सुना है जो इनका जिक्र करता था, यानी इनके बारे में बुरा भला कहता था, उसका नाम है इब्राहिम। खालू, वो बोले, फातू बिही, बस तुम ले आओ उसे, अला आयुनिन नासी, लोगों के निगाहों के सामने, लअल्लहुम यशहदून, ताकि वो देख लें। अब देखें, लोगों ने उनकी जो उनके बड़े थे आपस में मशवरा किया। जब उन लोगों ने, कुछ लोगों ने कह दिया कि एक नौजवान है जिसका नाम है इब्राहिम, वो इनके बारे में जिक्र किया करता था, तो लोगों ने कहा कि उसको ले आओ लोगों की आंखों के सामने, यानी तमाम लोगों के सामने उसको पकड़ कर ले आओ, ताकि लोग देखें। मतलब क्या है कि अगर उसको जो कुछ सजा दी जाए तो तमाम के तमाम लोग उसको देखें कि उसको कैसी सजा दी जा रही है, ताकि फिर आगे जो सो कोई इस तरीके की हरकत ना करे। या फिर यह है कि तमाम लोगों के सामने उससे पूछा जाएगा, और वो जब गवाही देगा तो फिर उसको सजा दी जाए। तो बहरहाल जो भी मकसद हो, उस मकसद के लिए उन लोगों ने जो सो कहा कि उस इंसान को ले आओ जिसका नाम इब्राहिम है, जो के बाद जिसके बारे में तुम कहते हो कि वो जो सो इस तरीके से उनका जिक्र करता था, तो उसको पकड़ कर ले आओ, हम जो सो तमाम के लोगों के सामने उसको गवाह के तौर पे ले आओ। खालू, इन्होंने कहा, अंत फालता हाजा, क्या तुमने किया है ये, बिआलिहतिना, हमारे माबूदों के साथ, या इब्राहिम, ए इब्राहिम। देखें, जब उनको लाया गया, लोगों के सामने पेश किया गया, तो उन लोगों ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पूछा, क्या तुमने हमारे माबूदों के साथ ऐसा किया, ए इब्राहिम? तो जवाब क्या आया, देखें, खाला, इसने कहा, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, बल फ़अलूहु, बल्कि उसने किया, कबीरुहुम हाज़ा, ये जो बड़ा है ना उसने किया, फ़स्अलुहुम, बस उनसे तुम पूछ लो, इन कानू यंतिकून, अगर वो बोलते हो। देखें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कितना अच्छा किया कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लोगों ने पूछा कि क्या तुमने ये तोड़ फोड़ किया है, तो आगे से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हर नहीं, बल्कि ये जो बड़ा है ना, ये बड़ा जो बुत खड़ा हुआ है, उसने किया है इनके साथ ये। और अगर ये जो टूट फूटे हुए बुत है, उनसे तो पूछ लो अगर वो बोल सकते हो तो। यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस कौम को अपने दिमाग पर बोझ देने के लिए और अपनी गलती का एहसास होने के लिए कहा कि भाई ये जो बड़ा जो खड़ा हुआ है बड़ा बुत है, इसने ये सब कुछ तोड़ फोड़ किया है, और अगर तुमको यकीन नहीं आता तो जो टूटे फूटे बुत है उनसे पूछ लो, अगर वो बोल सकते हो तो। फरजाऊ, बस वो लौटे, इला अनफुसिहिम, अपने नफ्सों के तरफ,
वक़ालू, फिर उन्होंने कहा, इन्नकुम अंतुम ज़ालिमून, बेशक तुम जालिम हो। अब क्या हुआ, जब लोगों के सामने जो सो हकीकत वाज़े हो गई, लोग सोचने में मजबूर हो गए, सोचने में वाक़ई सोचने लगे कि ये तो बात सही है जो कहता है इब्राहिम, यानी अगर ये जो टूटे फूटे बुत है अगर ये बोल सकते हैं तो इनसे पूछ लो। तो मतलब क्या है कि उनको एहसास हो गया, जैसे इंसान कहता ना कि सर को पीट के जो सो कहता है, हाय अफसोस मेरे ऊपर, कितना मैं बेवकूफ हूं कि हम तो इसकी इबादत करने लगे, इन बुतों की इबादत कर रहे थे जो कि ना बोल सकते हैं, और उस पे भी ज्यादा सितम की बात यह है कि उनको कोई नुकसान पहुंचा रहा है तो वो अपने आप को बचाने के भी लायक नहीं थे। यानी कितने कमजोर है। अगर वो बुत जिनकी वो इबादत करते थे उनके पास कोई ताकत होती तो कम से कम अपने आप को तो बचा लिए होते, लेकिन हालत क्या है कि वो अपने आप को भी नहीं बचा सके जब उन्होंने तोड़फोड़, किसी ने उनको तोड़फोड़ करने की कोशिश किया। तो यहां पर इंसान को सोचना चाहिए। आज जैसे कि लोग क्या करते हैं कि दरगाहों के पास जाकर, बार बार खबरों के पास जाकर, ये फलां बुजुर्ग है, ये फलां वली है, इनकी दरगाह से जो सो लोगों को फैज मिलता है, यहाँ से सारी मुसीबतें दूर होती है, लोगों को रिस्क मिलता है, वो झोलियां भर भर के मिलते हैं, तो इस तरीके का अकीदा रखते हैं। लेकिन वहीं पर वो बेचारे जो जा दूर दूर से सफर करके जाते हैं, तो उन लोग जब खबर वो दरगाहों के पास जाते हैं तो वहां पर देखते हैं कि लाइन से जो सो वहां पर भिखारियों की लाइन लगी हुई है उस दरबार के पास, उस खबर के उस उसके पास जो दरगाह है, वहां पर जो बाहर लाइन लगी हुई है फकीरों की। और वो फकीरा क्या करते हैं, आपसे और हमसे जो लोग जाते हैं वहां पर जियारत के लिए, उनसे पैसे मांगते, चंदा उनसे मांगते हैं, और वो बेचारे 2-2 5-5 रुपए जब देते तो उससे वो अपना कारोबार चलाते हैं, वो अपनी जिंदगियां गुजारते हैं। अगर ये हकीकत होता कि वो जो बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह जिनकी खबर है, जहां पर लोग ये समझ के जा रहे हैं कि यहाँ से फैज मिलता है, यहाँ से मुसीबतें दूर होती हैं, यहाँ से मुरादें पूरी होती है, लोगों की मुश्किलें दूर होती है, लोगों को रोजगार मिलता है, अगर ऐसा होता तो बेचारे वो जो फकीर और जो वहां पर जो जिंदगियां गुजार रहे हैं, वो लोग उनके खबर पे जाके क्यों नहीं मांग रहे हैं। और वो खबर वाले जो है बाहर से आने वालों पर झोलियां भर सकते हैं, तो बेचारे जो उनके दर पे जो उनके पास खड़े होकर रोजाना मांगते हैं, उन लोगों की क्यों, उनकी झोलियां क्यों नहीं भर रहे हैं। तो पता क्या चला, हकीकत यही है, जैसे कि वहां पर लोगों ने जब देखा कि बुत टूट फूटे हुए हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि उनसे पूछ लो, अगर वो वाकई बोलते हो तो उनके उस पर एहसास अपने नफ्सों में झांक कर देखा उन्होंने, और एहसास कर लिया कि दर हकीकत में हम ही गलत है। यानी हमको अच्छी तरीके से पता है कि ये बुत तो ना तो बोलते हैं ना तो बात कर सकते हैं, और इनकी ताकत इतनी भी नहीं है कि कोई उनको तोड़ने फोड़ने आया तो अपने आप को बचा सके। इसी के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान में कितना बेहतरीन अंदाज में कहा, कितना ही कमजोर है तालिब और मतलूब। तो बहरहाल ये है हकीकत, जो अल्लाह को छोड़कर, अल्लाह के अलावा दूसरों से मददें मांगते हैं, जो अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की जो इबादतें करते हैं, उनका मामला यही है। अल्लाह ताला हम तमाम को कहने सुनने से ज़्यादा हक बात को कबूल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज शनिचर का दिन है, हम अक्सर सवालात लेते थे लेकिन वक्त ख़त्म हो गया, मेरे जहन में भी नहीं रहा। इंशाल्लाह फिर कभी उसका मौका देंगे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।